بيقول سشريف اور سالانہ جلسے مدرسۃ القرآن الفاروقیہ کے تحت یہاں ہم جمع ہوئے ہیں. تو آئیے سب سے پہلے ہم جلسے کا آغاز قرأت کلام پاک سے کرتے ہیں. مدرسہ ہذا کے طالب علم محمد مفسر مسعود کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ قرأت کلام پاک سے مدرسے کا آغاز کرو, جلسے کا آغاز کرو. سر سبز ہے شاداب گل ستاں ہر سو.
سلطان رسول تو ہی ہر چیز کہے حاکم سلطان رسول جو پشانی سے تیرے ہو گئے روشن سارے فشانی سے تیرے ہو گئے روشن سارے محرما پار ستارے ہیں درخ شان رسو جس تدور جس کی تجھے رہتی ہے ہر دم ہر آن جس تدور جس کی تجھے رہتی ہے ہر دم ہر آن وہ تیرے پاس ہے کیوں ڈھونتا جب تماشے تیرے جلوے کے نظر آنے لگے جب تماشے تیرے جلوے کے نظر آنے لگے دیکھ کر اہل نظر ہو گئے حیران رسول دیکھ کر اہل نظر ہو گئے حیران رسول جلوہ فروان ہے وہی آن و بہر ہے میں نادر شریف کے لیے شب ناظرہ سے محمد فیض کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ نعت پیش اپنی مثال اٹھا سکتا ہے Thank you.
الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. دعاء الطالب. الحمد لله الذي
اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے تو کہے الحمد للہ رب کی اللہ سے الحمد للہ, جب کم کچھ دے تو کہے جزاک اللہ خیرا, رنگا دینے بڑے گی سب دن اور پہلے سمجھ سے جزاک اللہ خیرا, جب کوئی کام کرنے کا ارادہ ہے تو کہے انشاءاللہ رب لے کر سب دن سے انشاءاللہ, جب کوئی پریشانی میں ہے تو کہے حسبی اللہ رب فی البر ویر حسبی اللہ, جب کم گناہ ہو جائے تو پڑھے استغفر اللہ نہیں دیتا, بلکہ اللہ تعالیٰ دلوں
اور اعمال کو دیکھتا ہے مسلم. لہذا جو کوئی بھی اچھی نیت کے ساتھ نیک کام کرے, مسجد بنائے یا مدرسہ یا کسی غریب کی مدد کرے, تو اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے خوش ہوگا, اور اگر کوئی دکھاوا کرے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا اور اس بندے کو کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا, بلکہ الٹا عذاب ہوگا دکھاوا کرنے کی وجہ سے. قرآن مجید میں قرآن مجید میں مذمت بیان کی گئی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کا فرمان, نمازیوں کے لیے بربادی ہو جو اپنی نمازوں سے بے پرواہ ہو, جو دکھاوا کرتے ہیں. اور حدیث شریف میں آیا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے تین لوگوں کو ڈالا جائے گا, سب سے پہلے قرآن پڑھنے والا, دوسرا شمیر, تیسرا مادہ. سب سے پہلے قرآن مجید کا پڑھنے والا لایا جائے گا. اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ میں تمہیں ان سمجھ دوں کہ تم نے اس کا کیا حق ادا کیا. وہ کہے گا کہ میں اس پر عمل کرتا تھا اور لوگوں کو دین کی دعوت دیتا تھا. اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تو جھوٹا ہے, تو جو کچھ بھی کیا سب اپنا نام کمانے کے لیے اور دکھاوا کرنے کے لیے کیا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس ریاکار قاری کو دوزخ میں آنکھوں میں ڈال دیا جائے. اسی طرح ریاکار مازر کو بھی دوزخ میں ڈال دیا جائے گا. یہ حدیث شریف بہت بڑی ہے, ترمذی میں ہے. محترم حاضر, ہم کو چاہیے کہ جو بھی نیک کام کرے اچھی نیت کے ساتھ اخلاص سے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے ہو, اس میں ذرا بھی دکھاوا نہ ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں حیرت انگیز خاندانی کے واقعے پر مشتمل حضرت عبداللہ بن مبارک اور ایک جو بڑھیا کے درمیان پیش آیا تھا, اس کو پیش کرنے سے پہلے چند باتیں ذکر کروں گا. بچوں میں ذوق و شوق پیدا کرنے کے لیے یہ واقعہ ان کو ذہن نشین کرایا گیا. بچے بھی بڑے ہی خوش دلی کے ساتھ اس کو یاد کیے اور مزے لے کر اس کو آپس میں ایک دوسرے سے بیان کرتے رہتے ہیں. اب جو واقعہ پیش آیا تھا حضرت عبداللہ بن مبارک اور اس دیندار نیک بڑھیا کے درمیان میں, تو اس میں کچھ تھوڑی بہت تبدیلیاں کر کر اس کو پیش کیا جا رہا ہے. اور جو آیتیں ذکر کی جائیں گی اس کا ترجمہ نہیں ذکر کیا گیا بلکہ اس کا مفہوم ذکر کیا گیا ہے. یہ طلبہ شبہیب سے تعلق رکھنے والے ہیں, مدرسہ ہادہ کے ہونہار حافظان میں سے ہیں, کہ ابھی ابھی ان دو طلبہ نے حفظ قرآن کریم تکمیل کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. اور اس کے اندر جو تبدیلیاں کی گئی ہیں, آخری جو جملے ہیں کہ جب بڑھیا کو حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ قافلے میں پہنچا دیتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ کیا تمہارے اولاد بھی ہیں, پھر وہ بڑھیا کہتی ہے ہاں بالکل میری اولاد بھی ہیں, اور پھر اس کے بعد کیا نام ہے اس سے پوچھتے ہیں تو وہ قرآنی آیات کے ذریعے سے اس کا جواب دیتی ہیں. اس کے بعد آپ نے جو مدد کی تھی اس بنا پر آپ کی ضیافت کے لیے, وہ بڑھیا قرآنی آیات سے اپنی اولاد کو حکم دیتی ہیں کہ ان کے کھانے پینے کا بندوبست کریں, چنانچہ کھانا لایا جاتا ہے. تو یہ جو آخری جملے ہیں اس کو حذف کر دیا گیا ہے. اب آئیے میں اس واقعے کو پیش کرنے کے لیے حافظ احمد مقصود و حافظ اسماعیل کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اس واقعے کو بڑے ہی پیارے انداز سے پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام قولا من رب الرحيم. اللهم تعالى أكبر رحم فرمائے. آپ یہاں کیسے ہیں؟ من يفضل الله فلا هادي له. يعني آپ راستہ بھٹک گئے ہو، کوئی بات نہیں، آپ کو کہاں جانا ہے؟ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. ما شاء الله، تو آپ حج کی ادائیگی سے فراغت کے بعد مسجد اقصیٰ جانا چاہتے ہو، بہت خوب. اب یہاں کب سے ہو؟ ثلاثة ایام سبیہ، یعنی تین راتوں سے. اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے، آپ کے پاس کھانے پینے کو بھی کچھ ہے؟ والذی هو یطعمنی ویسقین. بالکل صحیح، اللہ تعالیٰ ہی کھلانے اور پلانے والا ہے. تو اب یہ بتائیے، آپ وضو کس چیز سے کرتے ہو؟ فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا. کیا بات ہے، ماشاءاللہ، تو آپ تیمم کر لیتے ہو. میرے پاس کھانا موجود ہے، آپ کچھ کھانا پسند کرو گے؟ ثم اتموا الصیام الى اللیل. سبحان اللہ، تو آپ روزہ ہو، لیکن یہ رمضان کا مہینہ تو نہیں ہے. ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم. بے شک بات تو صحیح ہے، نفل روزہ رکھنا بھی ثواب کا کام ہے، لیکن سفر میں روزہ توڑنے کی بھی اجازت ہے. وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون. ہاں پتا ہے کہ اگر رکھ لے تو بہتر ہے. اس طرح آپ قرآن شریف سے کیوں جواب دے رہی ہو؟ میری طرح عام زبان میں بات کیوں نہیں کرتے؟ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. یعنی ہر بات فرشتے لکھ لیتے ہیں، اس لیے آپ قرآن سے بات کر رہے ہو تاکہ عمل نامہ قرآن سے بڑا ہو. یہ تو بہت اچھا عمل ہے. خیر آپ یہ بتائیے، آپ کن لوگوں میں سے ہو؟ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. مجھ کو معاف کر دیجیے، مجھے بے ضرورت نہیں بولنا چاہیے تھا. لَا تَثْرِيبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمَ يَغْفِرُ اللَّهُ لَكُمْ وَهُوَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. شکریہ، اگر آپ کچھ عیان نہ فرمائے تو میں اپنے اون پر آپ کو سوار کر کے آپ کے قافلے تک چھوڑ دوں. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ. ارے میں تو بھول ہی گیا تھا، نیکی اور کچھ کچھ، بے شک اللہ نیکی کا بدلہ دے گا. تو یہ لیجیے، سواری حاضر ہے، سوار ہو جائیے. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. کیا آپ شادی شدہ ہو؟ يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. اچھا، تو اب کچھ نہیں پوچھوں گا. فقرأوا ما تيسر من القرآن. بہت ہی شاندار، مجھے تو آج نیکی کرنے کا موقع ملا ہے اور ثواب کمانے کا بھی. مجھے قرآن شریف خوب پڑھنا چاہیے، ہم سب کو قرآن مجید خوب پڑھنا چاہیے، اور انشاءاللہ ہم اس پر عمل کرتے رہیں گے. وما يذكر الا اولو الالباب. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. شکریہ، جزاكم الله خير الجزاء. اب میں حضرت خطیب الاسلام علیہ الرحمت و رضوان کا نادیہ کلام پیش کرنے کے لیے شب نادرہ سے میر ولایت علی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ نعت شریف پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے. Thank you.
انگریزی میں تقریر کے لیے بعنوان اولیاء اللہ ان دی لائٹ آف قرآن کے لیے محمد بلال الدین شدید شبہیب سے میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور انگریزی زبان میں تقریر فرمانے کی سعادت حاصل کریں. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
محترم حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے سامنے تجوید اور اس کی اہمیت کے متعلق چند باتیں ذکر کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی نے فرمایا ورتل القرآن ترتیلا سورۃ المزمل، اور قرآن کو خوب ٹھہر کر کے پڑھا کرو. جب تم قرآن کی تلاوت کرو تو مخارج حرکات اور دیگر قواعد کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے. پہلی مثال مسائل مخارج، جیسے اگر تم سین کو سا پڑھے اور تا کو پا پڑھے تو کتنی بڑی تراوی پیدا ہو جاتی ہے. ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، جس میں بسم اللہ سین سے ہے، جس کے معنی ہے شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے. اگر کوئی بسم اللہ کے سین کو سا سے پڑھے تو پورے معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. سا سے پڑھے بسم اللہ تو اس کے معنی گناہ کے آ جاتے ہیں. اسی طرح سورۃ تین میں وتین و زیتون میں تین تا سے ہے، جس کے معنی انجیر ہے. اگر کوئی پاؤں سے پڑے تین تو اس کے معنی مٹی کے آ جاتے ہیں، جس سے بہت بڑا فرق آ جاتا ہے. لہٰذا روح کی ادائیگی بہت ضروری ہے. مخارج زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے کناروں پر لگنے سے نکلتے ہیں. پا دا دا پا دا دا زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے جڑ پر لگنے سے نکلتے ہیں. دوسری مثال مثال اگر کوئی زبردست پیش کو کھینچ دے تو معنی بدل جاتے ہیں. دیکھیے اللہ تعالی نے فرمایا ان شانیت اول ابدا، اس آیت میں ان کو ہرگز نہ کھینچنا چاہیے. اگر کھینچے تو معنی بدل جاتے ہیں. اگر کوئی ان شانیت اول ابدا پڑے تو معنی بدل جاتے ہیں. غلط معنی یہ ہے دشمن کے دینا کو نشان ہے، یہ غلط معنی ہے. صحیح معنی یہ ہے بے شک آپ کا دشمن کی دینا کو نشان ہے. زبر زیر پیش کو حرکات دیتے ہیں، زبر زیر پیش کو جلدی پڑھے، تھوڑا بھی نہ کھینچے. علی ہمیشہ خالی ہوتا ہے، جو علی خالی نہ ہو ہوتا ہے. کچھ بتا تین ہے، علی پیا ہوا ہو، علی سے پہلے زبر یا ساکن سے پہلے زیر اور ساکن سے پہلے پیش، ان تینوں کو ایک علی کے برابر کھینچ کر پڑھے. قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اس آیت میں اس میں رَبُّهُ کو رَبَّهُ اور ابراہیم کو ابراہیم پڑھنے سے معنی بدل جاتے ہیں. یعنی حضرت ابراہیم نے اپنے رب سے امتحان دیا، یہ غلط معنی ہے. صحیح معنی یہ ہے حضرت ابراہیم کے رب نے ان سے امتحان دیا. عزیزہ علی گرامی، تو جب یہ قرآن کی تلاوت کرے تجوید سے پڑھے، زبر زیر پیش کو آگے پیچھے کرنے سے بھی معنی بدل جاتے ہیں. یہ قواعد بہت اہم ہے اور بھی ہے جو خوبصورتی پیدا کرتے ہیں. قرآن صحیح پڑھنا ثواب ہے اور غلط پڑھنا گناہ ہے. باقی اداوان عبد اللہ اور بلا لے. اب میں آخری مرحلے میں ہوں، احادیث سے شریفہ کو فقہی مسائل ذکر کرنے کے لیے شبیب سے محمد شفر حسین کویس احادیث شریفہ اور فقہی مسائل ذکر کروں. حضرت خطیب الاسلام کے یہ چھوٹے پوتے ہیں محمد شفر حسین کویس فاروق. میں آپ حضرات کے سامنے کچھ احادیث اور فقہی مسائل بیان کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں. سماعت فرمائیے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الدین یسر، دین اسلام آسان ہے، اسلامک ریلیجن ایزی، افتاح الجنت یسر، نماز جنت کی کنجی ہے، صلاح زکی اور جنت خالی.
عليكم بالصدق هميشه كالبول.